बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। ऐसे शेरदी लीडर सदियों बाद पैदा होते हैं जो दुनिया फानी से रुखसत होकर भी दिलों में जिंदा रहते हैं। मलिक सफ्दर हुसैन। हाफिजाबाद मारूफ समाजी शख्सियत मलिक सफ्दर हुसैन ने गुफ्तगू करते हुए कहा है कि खबर गम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हो गए। ईरानी सरकारी टीवी पर जैसे ही खबर चली कि हादसे में कोई शख्स जिंदा नहीं बचा, ईरानी वजीर खारजा, मशरकी आज़रबाईजान के गवर्नर और तबरेज़ के इमाम भी हेलीकॉप्टर में मौजूद थे। इनके अलावा दीगर भी तो बहुत बड़ा सदमा हुआ। आंखें गमगीन हो गई। यकीन ही नहीं हो रहा था कि ऐसा हुआ होगा। अल्लाह पाक ईरानी सदर इब्राहिम रईसी शहीद और दीगरान के साथ हादसे में शहीद होने वाले अफराद को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी शहीद, दिलेर और जुर्रतमंद इंसान थे। उन्होंने बड़े बड़े जुर्रतमंदाना काम किए जिससे इस्लाम का सर फखर से बुलंद हुआ। फ़लस्तीन का मामला हो या किसी मुस्लिम ममालिक का, वो हमेशा सर फहरिस्त रहे। फ़लस्तीन पर होने वाले मुजालिम के खिलाफ मजबूत जवाबी कार्रवाई वाले मामले में भी इनका अहम रोल था। इसराइल को ये बताया कि हम गैरतमंद लोग हैं, अब कब तक खामोश रहते कि तुम हमारे भाइयों का खून बहाते रहो और हम एहतजाज ही करते रहे। ऐसे नहीं चलेगा। मैं ईरानी सदर इब्राहिम रईसी को सलाम पेश करता हूँ। वो मुस्लिम उम्मा के हीरो हैं। इनका नाम हमेशा सुनहरे हरूफ में लिखा जाएगा। ऐसे शेरदी लीडर सदियों बाद पैदा होते हैं जो दुनिया फानी से रुखसत होकर भी दिलों में जिंदा रहते हैं। जिला हरिपुर से खबर शामिल करते हैं। ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ ताहिर अवैस अवान की रिपोर्ट के मुताबिक हरिपुर नज़द चुंगी नंबर 11 जायदाद के तनाज़े सलीम नामी शख्स को फायरिंग करके शदीद जख्मी कर दिया गया। फौरी तिब्बी इमदाद के लिए ट्रामा सेंटर मुंतकिल। तफसीलात के मुताबिक सलीम खान वल्द यकूब खान सकना चंगी बांडी हाल TIP कॉलोनी हरिपुर मुकामी पुलिस के पास अपने ब्रोए FIR इल्लत नंबर 171 रिपोर्ट करवाते हैं। मैं अपनी अराजी में मकई की फसल काश की। इसे देखने आमिर जलाली और 4 नामालूम अशखास ने आतिशी असला से हमला करके शदीद जख्मी कर दिया था। आमिर जलाली और 4 नामालूम अशखास ने आतिशी असला से हमला करके शदीद जख्मी कर दिया था, जिनके खिलाफ मुकामी पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तलाश जारी कर दी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं दुबई की जानिब, जहां सहाफ़ती तंजीम पाकिस्तान ग्रुप ऑफ जर्नलिस्ट के ज़िले सदर सियालकोट मोहम्मद शहबाज बाजवा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हल्का N73 चौधरी अली असरत मलही और हल्का PP50 के रहनुमा हाजी अमानुल्लाह वान से मुलाकात हुई है। मुलाकात के दौरान मुल्क के तामीर तरक्की खुशहाली बारे तफसीली गुफ्तगू की गई। इस मौके पर चौधरी अली असरत मलही और हाजी अमानुल्लाह वान, सीनियर रहनुमा दुबई चौधरी अब्दुल करीम बाजवा और सदर यूथ विंग चौधरी अब्दुल गफार गुज्जर ने मुश्तरका बयान में कहा है कि इमरान खान मुल्क को बहरानों से निकालेगा। वो वाहिद लीडर है जिसने मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन किया था। अवाम ने जनरल इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट देकर साबित किया है कि अवाम इमरान खान के साथ मोहब्बत करती है, लेकिन जाली हुक्मरानों ने अवाम के वोटों पर डाका डाला है। दुबई में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर नायब सदर चौधरी मोहम्मद रज़ाक गुजर और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी वकास घुमन की पाकिस्तान से IDSP शकरगर मोहम्मद शहबाज चीमा से मुलाकात हुई है। मुलाकात के मौके पर पाकिस्तान ग्रुप ऑफ जर्नलिस्ट के ज़िले सदर सियालकोट मोहम्मद शहबाज बाजवा और मैनेजिंग डायरेक्टर GM कॉलेजेस ऑफ इंटरनेशनल स्टडी शारजा और दीगर दोस्त भी मौजूद थे। चौधरी मोहम्मद रज़ाक गुजर ने मोहम्मद शहबाज चीमा को दुबई आमद पर खुशामदीद कहते हुए कहा है कि पंजाब पुलिस अमन व अमान के लिए दिन रात कोशां है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की हिदायत के मुताबिक और IG पंजाब उस्मान अनवर की ज़ेर निगरानी पंजाब के अवाम को तहफ़्फ़ुज़ दिया जा रहा है। DSP मोहम्मद शहबाज चीमा ने कहा है कि मैंने IG पंजाब उस्मान अनवर की हिदायत पर इलाका में अमन व अमान कायम रखने के लिए जराइम पेशा नासिर का खात्मा किया है और इलाका को जराइम से पाक करना वरीन तरजीह है। सरदार फजल खान पठान की ASP सर्कल भूंग अयाज खान से अहम मुलाकात, भूंग तैनाती पर मुबारकबाद भी दी। सादिकाबाद से खबर शामिल करते हैं। जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक सर्कल भूंग तहसील सादिकाबाद जिला रहीमिया खान में पंजाब पुलिस के दिलेर नौजवान बहादुर मेरिट पसंद पुलिस ऑफिसर अयाज खान तैनात कर दिए गए। इनकी तैनाती से जराइम में कमी और सर्कल भूंग के तमाम थानों में लोगों को इंसाफ मिलना शुरू हो गया है। गुज़िश्ता रोज़ ताज चौक सादिकाबाद की सियासी समाजी शख्सियत फजल खान पठान चौधरी
عبدالحفیظ اور جان طالب حسین ملنگی نے ملاقات کی، جہاں پر ایاز خان سے ملنے والے سائلین کو عزت دے کر ان کے مسائل سنتے رہے اور فوری ان کے مسائل حل کروانے کے احکامات بھی جاری کیے۔ پنجاب پولیس کے شیر جوان ASP ایاز خان نے اپنے کام سے کام رکھنے والے عوام کے دوست انسان ہیں، جہاں بھی تعینات ہوئے ہمیشہ طرح عوام دوست پالیسیوں کو اپنانے پر فخر محسوس کرتے ہیں۔ ASP ایاز خان اس وقت ضلع رحیمیہ خان کے خطرناک سرکل بھونگ میں اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ تمام افسران ان پر اعتماد کرتے ہیں۔ امید ہے کہ تعیناتی سے سرکل بھونگ میں جرائم پیشہ افراد کے ساتھیوں اور سہولت کاروں کے خواب ہمیشہ چکناچور ہوں گے۔ خالد بابو بیورو چیف آن نیوز خانیوال کا کہنا ہے کہ وہ ایرانی صدر کی شہادت پر نہایت غمگین ہیں اور امت مسلمہ کے لیے یہ بہت دکھ بھری خبر ہے۔ ایرانی صدر یقیناً فلسطین کے معاملے پر امت مسلمہ کی قیادت کر رہے تھے اور تمام مسلم لیڈران کو سمجھنا ہوگا، چاہے آپ لڑ کر شہید ہوں یا ڈر کر مریں، یہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں تحصیل ڈوکری سے۔ آن نیوز کے نمائندے عامر شانڈو کی رپورٹ کے مطابق ٹاؤن کمیٹی باڈا کے چیئرمین بدر الدین ساریو کا نوجوان بیٹا فہیم الدین ساریو کچھ عرصہ بیمار رہنے کے بعد انتقال کر گیا۔ فہیم الدین ساریو 1 ماہ سے کراچی کے ڈاؤ اسپتال میں زیر علاج تھا، جہاں پر اس نے دم توڑ دیا۔ چیئرمین کے بیٹے کی لاش کراچی سے بذریعہ ایمبولینس باڈا لائی گئی۔ لاش پہنچنے پر شہر میں سوگ کا ماحول چھا گیا اور ہر آنکھ آب دیدہ ہو گئی۔ نوجوان کی نماز جنازہ باڈا درگاہ کی عیدگاہ میں ادا کی گئی۔ جنازہ نماز میں پیپلز پارٹی MP عادل الطاف انر کے بھائی عدنان الطاف انر، ڈوکری ٹاؤن چیئرمین عبدالحمید جیسر، سابقہ ٹاؤن چیئرمین لیاقت سومرو، چیئرمین سندھ دھاری کمیٹی اکبر خان جتوئی، منتخب شدہ باڈا ٹاؤن ممبرز امداد سیال، گدا حسین تنیو، محمد علی بروہی، میہر جنیجو، عبدالرزاق نوناری، امتیاز سولنگی، سابقہ MS باڈا عبدالغفار کاندھڑو، پیپلز پارٹی رہنما فدا حسین پلبوٹو کے علاوہ علاقے مکینوں سیاسی سماجی رہنماؤں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ جنازہ نماز ادا کرنے کے بعد نوجوان کو مقامی قبرستان میں دفن کیا گیا۔ دوسری طرف چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے ٹاؤن چیئرمین بدر الدین ساریو کے نوجوان بیٹے کے انتقال پر اظہار افسوس اور تعزیت کا پیغام جاری کیا گیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے اون نیوز کے رپورٹر میان سروٹو کی رپورٹ کے مطابق دیپالپور کے نواحی علاقہ سالہوال سے جہاں 2 گروپوں کے درمیان زمینی تنازعات شدت اختیار کر گیا۔ زمینی تنازعات سید عباس شاہ SP پنجاب پولیس اور چودھری حسان اکرم کے درمیان پیش آیا۔ چودھری حسان اکرم کا کہنا ہے کہ SP پنجاب پولیس سید عباس شاہ نے ہمیشہ اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے علاقہ میں خوف و ہراس پھیلا رکھا ہے۔ اب بھی اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے میری زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ زمین 2027 تک پٹے پر حاصل کر رکھی ہے اور اس کی رقم بھی ادا کر چکا ہوں۔ اس کے باوجود مجھے دھمکایا جاتا ہے اور میری زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میری اعلیٰ حکام سے انصاف کی اپیل ہے، مجھے انصاف فراہم کیا جائے۔ مزید انہوں نے کیا کہا، جانیے انہی کی زبانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چودھری حسان اکرم، سیکرٹری جنرل پاکستان کسان اتحاد۔ 2-3 دن سے میری زمین کا تنازع چل رہا ہے، جس پہ SP عباس شاہ اور ساجد شاہ میری زمین پہ قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ ہمیشہ SP عباس شاہ اپنے عہدے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے علاقے کا امن و امان خراب کرتا ہے۔ یہ رقبہ میں نے 4 سال مدت کے لیے پٹے پہ لے رکھا ہے۔ یہ میرے پاس اس کا پٹا نامہ بھی موجود ہے، آپ کے سامنے میں دکھا رہا ہوں۔ 2027 تک یہ میرے پاس پٹا نامہ اس کا موجود ہے اور میں نے 12 لاکھ روپے اس کی پیمنٹ کی ہوئی ہے، لیکن یہ SP عباس شاہ جو ہے وہ اس پہ قبضہ کروانے کی اور اس کا بیٹا عمار شاہ اس پہ قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو میری اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ مجھے انصاف دلایا جائے، ان کو روکا جائے، میری زمین پہ قبضہ نہ کیا جائے۔ ٹھٹہ سے رپورٹ کریں بیورو چیف نذیر احمد قریشی۔ صوبائی وزیر محکمہ اوقاف اشر زکوٰۃ اقلیتی امور کے نوجوان وزیر سید ریاض حسین شاہ شیرازی کی بطور صوبائی وزیر تعیناتی پر مکلی پریس کلب کے آنے پر صدر اکبر دلوانی، جنرل سیکرٹری نذیر احمد قریشی اور عہدیداران ممبران کی جانب سے شاندار استقبال کیا۔ اس موقع پر صوبائی وزیر سید ریاض حسین شاہ شیرازی کو پریس کلب کے عہدیداران اور ممبران کی طرف سے تحائف پیش کیے گئے۔ نوجوان MP اور منسٹر سید ریاض حسین شاہ نے مکلی پریس کلب کے عہدیداران اور ممبران کو بھی سندھ کی ثقافت لنگی کے تحائف پیش کیے۔ ان کے ساتھ ادا محمد میمن، چیئرمین میونسپل کمیٹی ٹھٹہ، سید فدا حسین شاہ، وائس چیئرمین ٹاؤن کمیٹی مکلی اور دیگر ان کے ہمراہ تھے۔ سید ریاض حسین شاہ ٹھٹہ کے MPA منتخب ہونے کے بعد سندھ حکومت میں منسٹر منتخب ہوئے۔ یاد رہے کہ سید ریاض حسین شاہ ٹھٹہ سجاور کے عوام کے دلوں پر راج کرنے والے مرحوم سید اعجاز علی شاہ شیرازی کے بیٹے ہیں۔ وہ اپنے باپ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے غریبوں کی خدمت میں مصروف عمل ہیں۔ ٹھٹہ اور سجاور ڈسٹرکٹ میں غریبوں کی خدمت کرنے میں بہت مقبول ہیں۔ غریب مسکین مانو جو ہڈو کی ڈی ہوجے رات ہوجے
जंहिं हिते ज़िले ठठे खां वठी सिजावत बल्कि लाल पट्टी जो तमामु वॾो लीडर ऐं ग़रीबनि जो असेंबली में वेही ऐं जंहिं सादी नमूने पंहिंजे माण्हुनि जी जेको हिते नुमाइंदगी कंदो हुयो ऐं जेको जिन बुनियादी मसइलनि ते ॻाल्हाईंदो हुयो ऐं जो हिते हुन खां पोइ असांखे जहिड़ो हिकिड़ो यतीमी वारो अहसासु थियो पियो पर उनजो फर्ज़ंद साईं रियाज़ हुसैन शाह शिराज़ी उन जे नक्शे क़दम ते हलंदे पंहिंजे वालिद साहब जो जेके मिशन आहे जेको अधूरो मिशन आहे उनखे पाया तकमील ताईं इंशाअल्लाह पहुचाईंदो ऐं हीउ जेको ख़ानदान आहे शिराज़ी ख़ानदान हमेशह पंहिंजे माण्हुनि जे लाइ पंहिंजे हिन ज़िले वारनि जे लाइ जेको आहे सुठी सोच रखंदड़ आहिनि। असांखे इहो यादि आहे त जॾहिं साईं वारा पावर में रहिया त हिन ज़िले में कंहिं बि ॿिए ज़िले जे माण्हुनि जी एंट्री बैन हूंदी। को बि माण्हू ख़बर पवंदी त हिकिड़े पटे वारो बि जेकॾहिं ॿिए कंहिंजे ज़िले में हिते जेको नौकिरी वरिती आहे त उनखे नौकिरी मां कढी हिते मक़ामी माण्हुनि जे डोमिसाइल ते नौकिरी ॾिनी वेंदियूं हुयूं। ऐं असांखे वरी बि इहा उमेदु आहे त साईं रियाज़ हुसैन शाह शिराज़ी साहिबु हींअर वज़ीर औक़ाफ़ खातो अक़लियती उमूर जा वज़ीर आहिनि, नौजवान आहिनि ऐं उनमें तमामु वॾी उमेदूं आहिनि ज़िले जे आवाम जे लाइ उहो ऐं पूरी सिंध जे लाइ त उहो इंशाअल्लाह तमामु जेके साईं एजाज़ शाह जूं जेके सीटूं आहिनि ॻोल्हाईंदा ऐं उनजे नक्शे क़दम ते हलंदा। असांजे मकली प्रेस क्लब ते रियाज़ हुसैन शाह शिराज़ी साहिबु म्यूनिसिपल कमेटी जो चेयरमैन, असांजो वाइस चेयरमैन टाउन कमेटी मकली ऐं हुन सां गॾु ॿिया जेके मौजूदु महिमान आया आहिनि असां हुनजे तहदिल सां मकली प्रेस क्लब तरफ़ां शुक्रिया अदा कयूं था। ऐं मकली प्रेस क्लब हमेशह ग़रीब मुस्लिम माण्हुनि जे लाइ आवाज़ आला ऐवाननि ताईं ॾियंदी रहंदी आहे ऐं असांखे ॾाढी ख़ुशी थी आहे त इंशाअल्लाह साईं रियाज़ शाह जे वज़ीर थियण ते असांजी मकली प्रेस क्लब जी मालिकी थींदी ऐं उनजो जेको असांखे जेको बुनियादी जेके असांजा मसइला आहिनि साईं असांजो हिकु प्लाट वारो मसइलो जेको आहे असांखे जिन खे ख़बर आहे त अॻे जेको DC बदमस्त DC हिते दोरी कपिड़ो करण जी कोशिशि कई पई, साईं आयो साईं हुन सां ॻाल्हायो ऐं ठीकु हुन तरीक़े सां ॻाल्हायो उहो ॿियो हलियो पर हाणे सियासी हुकूमत आहे, साईं मिनिस्टर आहिनि ऐं असां साईं खे गुज़ारिश कंदासीं ॾाढो मसइलो आहे त साईं जन असांखे हितां खां वज़ीर आला खां सेक्रेटरी खां हल कराए ॾींदा ऐं उन खां अलावा हेठि जेके ॿियूं प्रेस क्लबनि खे मिलंदी रहंदी आहे उहा असांखे काफ़ी असांखे यादि आहे साईं शफ़क़त शाह शिराज़ी साहिबु साईं एजाज़ शाह साहिबु मुस्लिम लीग नून जी तरफ़ां जॾहिं हुन में शामिलु हुआ त 10 लख रुपया असांखे पहिरीं इहा जेका हेठि शिराज़ी साहिब जे दौरान असांखे मिली उन्हनि जी महिरबानी सां। उन खां पोइ असांखे कंहिं बि क़िस्म जी हेठि हिते मकली प्रेस क्लब में कोन हुई त आऊं साईं जिन खे गुज़ारिश कंदुसि त ॿ टे जेके इहे लफ़्ज़ जेके आहिनि असांखे प्रेस क्लब जे बारे में ॿुधाईंदा चवंदा शामिल करते हैं टंडू मोहम्मद खान से। गांव डगमोरी के रिहायशी कोल्ही बरादरी के मर्द ख़वातीन का 13 साल लड़की माया कोल्ही की अगवा, अदम बाजियाबी और मुलजमान की अदम गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा धरना। टंडू मोहम्मद खान के गांव डगमोरी के रिहायशी कोल्ही बरादरी के सैकड़ों मर्द ख़वातीन ने 13 साल लड़की माया कोल्ही के अगवा और मुलजमान की अदम गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया गया और एहतजाजी धरना दिया गया। मुजाहिरीन ने मीडिया को बताया है कि इलाके के 62 अफराद आबिद सांद, वाहिद बख्श सांद और दीगर ने हमारी 13 साल गरीब लड़की माया कोल्ही को 15 रोज़ कबल अगवा किया, जो कि अब तक बाजियाब नहीं हो सकी है। FIR दर्ज होने के बावजूद मुलजमान को भी गिरफ्तार नहीं किया गया है, जो कि हिंदू बरादरी के साथ सरासर जुल्म है। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया है कि अगवा होने वाली हिंदू लड़की को जल्द अज जल्द बाजियाब करवाया जाए। खबर शामिल करते हैं भवाना से। हमारी नुमाइंदा हाजी मद्रास मसन की रिपोर्ट के मुताबिक दबस्तान शार सखन चन्योट पाकिस्तान के ज़ेरे तमाम दूसरी सालाना प्रोफेसर खुशी मोहम्मद अख्तर अवार्ड तकरीब और मुशायरा का इनेकाद किया गया। तकरीब का इनेकाद पंजाब कॉलेज चन्योट के हाल में किया गया। तकरीब का आगाज़ लावते कुरान मजीद से किया गया, जिसकी सादत कारी मोहम्मद तैयब कश्मीरी ने हासिल की और बारगाह रसालत में नज़राना क़ीदत मारूफ नात खान एहसन अदील राजा ने पेश किया, जबकि निज़ामत के फ़राइज़ मारूफ मर्तजम नसर निगार और शायर इमरान उल हक चौहान ने अदा किए। तकरीब की सदारत मुल्क के नामवर मारूफ शायर वाजिद अमीर ऑफ लाहौर ने की। मेहमानान ख़ुसूसी मारूफ पंजाबी शायर AH आतिफ ऑफ फैसलाबाद और प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अयूब ऑफ फैसलाबाद थे। इस मौके पर मुकर्रीरीन ने कहा
خبر شامل کرتے ہیں پیر محل سے. ہماری نمائندہ خصوصی رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق پیر محل کمالیہ روڈ پر ٹریفک حادثے میں 2 بہنوں سمیت 3 طلباء زخمی. ریسکیو 1122 نے زخمیوں کو طبی امداد فراہم کے لیے THQ اسپتال منتقل کر دیا. انتظامیہ کی نااہلی یا بجٹ کی کمی سوالیہ نشان. THQ اسپتال میں ٹیٹا ویکسین ہی موجود نہیں. زخمی بچوں کو ٹیٹنا ویکسین کے انجیکشن نہ لگائے جا سکے. حادثے میں زخمی خاتون کو بھی ٹیٹا ویکسین نصیب نہ ہو سکی. شہر میں پرائیویٹ بھی ٹیٹا ویکسین دستیاب نہیں. شہریوں کا حکام بالا سے نوٹس لینے کا مطالبہ. ہسپتال ایمرجنسی میں ادویات کی فراہمی کی جائے. اب خبر شامل کرتے ہیں اوکاڑا سے, جہاں سے ہماری نمائندہ راشد علی کی رپورٹ کے مطابق اوکاڑا ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ فرخ عتیق خان کا بے نظیر انکم سپورٹ سینٹر کے زیر انتظام گورنمنٹ ایسوسیٹ کالج کامرس کیمپ سائٹ کا دورہ. اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کامران بشیر ڈوگر, اسسٹنٹ کمشنر چودھری غلام مصطفیٰ جٹ, ڈپٹی ڈائریکٹر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام فضیلت عمر اور دیگر متعلقہ افسران بھی ان کے ہمراہ تھے. ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ فرخ عتیق خان نے کیمپ سائٹ میں آئی خواتین سے گفتگو کرتے ہوئے ان کے مسائل سنے اور ان کے مسائل فوری حل کرنے کے احکامات صادر کیے. اس موقع پر انہوں نے خواتین کا آن لائن ریکارڈ بھی چیک کیا. ڈپٹی ڈائریکٹر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام فضیلت عمر نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا ہے کہ کیمپ سائٹ میں مستحق خواتین میں رقم کی فراہمی کا آج پہلا دن ہے. مستحق خواتین جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹر ہیں, ان کو اپریل سے جون تک 10,500 روپے کی قسط فراہم کی جا رہی ہے, جبکہ ضلع بھر میں 1,45,000 مستحق خواتین کو یہ قسط باعزت طریقے سے دی جائے گی. اس حصہ میں خواتین کے بیٹھنے کے لیے کرسیوں, پینے کے لیے صاف ٹھنڈا پانی, سایہ دار جگہ, پنکھوں اور ایمرجنسی کی صورت میں ہیلتھ کاؤنٹر کا انتظام کیا گیا ہے. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ فرخ عتیق خان نے بہترین انتظامات پر ڈپٹی ڈائریکٹر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام فضیلت عمر کو شاباش دیتے ہوئے کہا ہے کہ شدید گرمی کے موسم میں انتظامات مزید بہتر کیے جائیں اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا عملہ خواتین سے خندہ پیشانی اور خوش اخلاقی سے پیش آئے. خبر شامل کرتے ہیں نوشہر و فیروز سے. آن نیوز کے رپورٹر سرور وسرور کی رپورٹ کے مطابق نوشہر و فیروز لوٹ مار کے دوران مزاحمت کرنے پر نوجوان زخمی. نیموارہ کھوسا اسٹاپ پر نامعلوم مسلح افراد کی راشد کھوسو سے موٹر سائیکل چھیننے کی کوشش پر نوجوان نے مزاحمت کی تو مسلح افراد نے فائرنگ کر دی, جس میں گولی لگنے سے نوجوان راشد کھوسو شدید زخمی ہو گیا. اسے علاقہ مکینوں نے اسپتال منتقل کیا. نوشہر و فیروز اور گردنواہ میں بدامنی پر قابو نہیں پایا جا سکا ہے. چوری لوٹ مار معمول بنا ہوا ہے. خبر شامل کرتے ہیں اوکاڑا سے, جہاں سے ہماری نمائندہ راشد علی کی رپورٹ کے مطابق اوکاڑا ممبر قومی اسمبلی چودھری ریاض الحق جج نے اللہ داد کالونی میں کلینک آن ویلز کا افتتاح کر دیا. اس موقع پر چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر سیف اللہ وڑائچ, مانیٹرنگ آفیسر IRMNCH پروگرام میاں افضل کمیانہ, عباس علی جٹ, صحافیوں, عمائدین, علاقہ کی کثیر تعداد بھی موجود تھی. ممبر قومی اسمبلی چودھری ریاض الحق جج نے کہا ہے کہ پنجاب حکومت عوام کو ان کی دہلیز پر صحت کی سہولیات مہم پہنچانے کے لیے بھرپور اقدامات کر رہی ہیں اور اس سلسلہ میں تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے. کلینک آن ویلز کا مقصد عوام الناس کی ان کے گھر کی دہلیز تک صحت کی سہولیات پہنچانا ہے, جس کے لیے محکمہ صحت کے ڈاکٹرز اور عملہ عوام الناس کو علاج معالجہ فراہم کر رہا ہے. عوام کی صحت پر کوئی دقیقہ فروگداشت نہیں کیا جائے گا. اس موقع پر چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر سیف اللہ وڑائچ اور مانیٹرنگ آفیسر IRMNCH پروگرام میاں افضل کمیانہ نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا ہے کہ کلینک آن ویلز پروگرام کے تحت شہروں اور دیہات میں مریض دیکھے جا رہے ہیں, جس میں روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 600 سے زائد مریضوں کا علاج معالجہ کیا جا رہا ہے. کلینک آن ویلز پروگرام میں حاملہ خواتین اسکریننگ, حفاظتی ٹیکہ جات, غذائی کمی کے شکار بچوں کا علاج معالجہ اور جنرل OPD سمیت علاج معالجہ جاری ہے. بریٹن میں خبر شامل کرتے ہیں شکرگڑھ سے. ہمارے نمائندے عمران عارف کی رپورٹ کے مطابق کرغزستان کے شورش زدہ بشکیک کے متاثرین بدستور مشکل میں. شکرگڑھ نمائندہ جی نیوز ظفروال محمد موسیٰ خان کے فرزند ڈاکٹر محمد زید متاثرین میں شامل. ڈاکٹر محمد زید نے کہا ہے کہ ہم دہشت زدہ اور محصور ہو کر کربناک دن گزارنے پر مجبور ہیں. محمد موسیٰ خان نمائندہ نجی نیوز ظفروال نے چیف جسٹس آف پاکستان اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے اپیل ہے کہ ٹکٹ ہم نے لے دی ہے, میرے دیگر بچوں کو واپس لانے کے انتظامات کیے جائیں. السلام علیکم, میرا نام محمد زید ہے. میں رپورٹر ایکسپریس محمد موسیٰ کا بیٹا ہوں اور میں اس وقت کرغزستان بشکیک میں MBBS کا اسٹوڈنٹ ہوں. ادھر پچھلے دنوں کچھ نا مصری اور کرغز ادھر کے جو لوکل ہیں نا, ان کی نا آپس میں نا لڑائی ہوئی ہے, جس کی وجہ سے نا وہ نا ہاسٹل میں آگے کرغز نا 2-3 لڑکے, وہ مصریوں کا ہاسٹل تھا, مصریوں نے نا کافی ان کو مارا ہے, تو جس کی وجہ سے لڑائی وغیرہ ہو گئی ہے.
تو اب جو ہے نا کرگز جتنے بھی ہیں نا وہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے بھی فارنر جو ہے ان کو مارنا ہے، ان کو ادھر سے نکالنا ہے. اور ادھر قتل و غارت شروع ہے. کتنے جو ہے نا بچے اسٹوڈنٹ جو ہیں ادھر شہید ہو گئے ہیں. ایک بنگلہ دیشی ہے، 2 پاکستانی ہیں. باقی یہ ہاسٹلوں پہ انہوں نے حملہ کیا ہے. لڑکیوں کو جا کے ہاسٹلوں میں روم میں جا کے لڑکیوں کو انہوں نے تنگ کیا ہے. وہ بھی ویڈیوز موجود ہیں. اور اب پھر یہ باز نہیں آ رہے. پھر ان کا کوئی ایسا نہیں ہے کہ یہ رک جائیں. یہ کہہ رہے ہیں صرف یہ ان کو مارنا ہے، ان کو نکالنا ہے. اور حکومت پاکستان کی طرف سے ہمیں کوئی مدد نہیں فراہم ہو رہی. انہوں نے کہا ہے کہ ہم یہ ٹکٹیں وغیرہ دیں گے ان کو فلائٹس وغیرہ اویلیبل کریں گے، لیکن کوئی امداد ہمیں نہیں آئی. ہم خود ہی پیڈ ٹکٹیں لے رہے ہیں. کل ایک فلائٹ کی ہے، آج بھی کی ہے، لیکن ہمیں کسی طرح کی مدد فراہم نہیں ہوئی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.